بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ساری زمین کے ہر حصے سے ایک مٹھی مٹی لے کر اس سے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، چنانچہ ان کی اولاد مٹی کی مناسبت سے ہوئی۔ کئی سرخ ہیں اور کئی سفید، کئی سیاہ ہیں اور کئی ان کے درمیان، کئی نرم مزاج ہیں اور کئی سخت مزاج، کئی بری طبیعت والے ہیں اور کئی اچھی طبیعت والے ہیں۔